بچوں کو نظر لگ جاتی ہے، بعض اوقات بڑوں کو بھی لگ جاتی ہے، لیکن اکثر و بیشتر بچوں کو جب وہ نظر لگتی ہے تو نظر اتارنے کا جو ہے وہ قرآنی نسخہ کیا ہے؟ سورہ قلم 29 پارہ، سورہ قلم کی آخری دو آیات، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ. تو فرمایا یہ دو آیات مبارکہ سورہ قلم کی آخری دو آیات، ان کو تین تین مرتبہ پڑھ کر جو ہے وہ جس بچے کو نظر لگی ہوئی ہے اس بچے پر دم کریں، تو انشاءاللہ عزیز ان کلمات آیات بجنات کی برکت سے نظر جو ہے وہ دور ہو جائے گی اور بچہ جو ہے بالکل صحت مند اور تندرست ہو جائے گا.